شيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. صدق الله العظيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ترجمہ قرآن کے سلسلے میں آج آپ نے سورہ اعراف کا 10واں رکوع اس کی تلاوت سماعت فرمائی. اس کا ترجمہ اور ہلکی پھلکی تفسیر میں آپ کے سامنے پیش کروں گا. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم وعلی آلہ وصحابہ اجمعین اما بعد. فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح صدری ویسر لی امری وحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. اللہم آمین. سورہ اعراف 8واں پارہ ہے. آیت نمبر 73 سے لے کے آیت نمبر 84 تک آج
88 تک کہاں تک ہوا آج 84 تک اچھا شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے آیت نمبر 73 اور ہم نے ثمود کی طرف ان کے بھائی صالح علیہ السلام کو بھیجا انہوں نے فرمایا کہ اے میری قوم تم اللہ کی عبادت کرو اس کے سوا کوئی تمہارا معبود نہیں تمہارے پاس تمہارے پروردگار کی طرف سے ایک واضح دلیل آ چکی ہے یہ صالح علیہ السلام ایک نبی ہوئے ہیں قوم ثمود کی طرف بہت مشہور واقعہ ہے اونٹنی برآمد ہوئی تھی اللہ کا معجزہ ان کے مطالبے پہ جب قوم نے مطالبہ کیا معجزہ دکھانے کا تو صالح علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی اللہ نے کہا اگر یہ معجزہ دیکھ کے نافرمانی کریں گے تو پھر میں عذاب بھیجوں گا تو ساری بات انہیں بتا دی گئی اس کے بعد نبی کی دعا پہ اللہ رب العزت نے اونٹنی کا معجزہ بھیج دیا تو یہاں اللہ نے کہا کہ ان کی طرف ایک واضح دلیل آ چکی ہے کھلا معجزہ یہ اونٹنی ہے اللہ کی جو تمہارے لیے دلیل ہے تمہارے سامنے پہاڑ سے برآمد ہوئی ہے ایک نبی کی دعا پہ تمہارے مطالبے پر سو اس کو چھوڑ کر سو اس کو چھوڑ دو کہ اللہ تعالیٰ کی زمین میں کھاتی پھرے اور اس کو برائی کے ساتھ ہاتھ بھی مت لگانا کہ کہیں تم کو دردناک عذاب آ پکڑے مطلب نقصان پہنچانے کی کوشش نہ کرنا اور انہوں نے یہی کیا کہ پھر اونٹنی کی جو ہیں کوچے وہ کاٹ دیں اور اسے قتل کر دیا اس کے بعد پھر دردناک عذاب آیا بہت آگے پوری تفصیل سے واقعہ آئے گا ایک زبردست چیخ کے ساتھ زلزلہ آیا تھا اور یہ اوندے منہ گھروں میں پڑے رہ گئے تھے یہ قرآن میں آگے آئے گا سارا واقعہ 74 نمبر آیا تھا اور تم یہ حالت یاد کرو کہ اللہ تعالیٰ نے تم کو عاد کے بعد جانشین بنایا مطلب عاد قوم عاد کے بعد قوم ثمود کو جانشین بنایا اور تم کو زمین پر رہنے کا ٹھکانہ دیا اور نرم زمین پر محل بناتے ہو مطلب مٹی سے اینٹیں بنا کے اور جو ملائم مٹی ہوتی ہے جیسے آج بھی آپ بھٹوں پہ دیکھتے ہیں کہ مٹی سے اینٹیں بنا کے تپائی جاتی ہیں اور پھر اس کے بعد ان سے مکان بنتے ہیں اس ٹائم بھی یہ سلسلہ تھا کہ گارے سے مٹی سے اینٹیں بنا کے اور تپا کے اس کے بعد محل بناتے تھے جیسے آج کا سلسلہ ہے مطلب میدانوں میں یہ محل تعمیر کرتے تھے جو اس زلزلے سے نیستنابود کر دیے گئے آگے پہاڑوں کا بھی ذکر آئے گا یہ پہاڑوں کو بھی تراش کے تعمیر کرتے تھے ان کی طاقت صلاحیت اور ٹیکنالوجی جو ہے ان کے وسائل ان کے کام کا فن اتنا زبردست تھا کہ پہاڑوں کو بھی کاٹ کے محل بنا لیتے تھے اور پہاڑوں کو تراش تراش کر ان میں گھر بناتے ہو ان گھروں کے کھنڈرات آج بھی ہیں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 9 ہجری میں جب تبوک کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ نکل رہے تھے تو انہی علاقوں سے جب گزر ہوا تو حضور نے کہا کہ روتے ہوئے گزرو اللہ سے پناہ مانگتے ہوئے کیونکہ یہاں اللہ کا عذاب آیا تھا اور تیزی سے نکلنے کا حکم دیا تھا تو یہاں اللہ نے وہی بات یاد دلائی اب تو یہ کھنڈرات ہیں جب یہ محل بنا لیتے تھے پہاڑوں کو اور میدان کی نرم مٹی کو اینٹیں بنا کے سو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو یاد کرو اور زمین میں فساد مت پھیلاؤ مطلب کفران نعمت مت کرو اور گناہوں سے فساد جو کفر ہے شرک کرنا ہے بدعت ہیں یہ سب فساد پھیلانے والی چیزیں ہیں ان کی قوم میں جو متکبر سردار تھے انہوں نے غریب لوگوں سے جو کہ ان میں سے ایمان لے آئے تھے ان سے پوچھا کیا تم کو اس بات پر یقین ہے کہ صالح علیہ السلام اپنے رب کی طرف سے بھیجے ہوئے ہیں مطلب سردار جو ہے قوموں کے وہ آگے بڑھ کے پیغمبروں کی دعوت حق کو روکتے تھے کیونکہ اس سے ان کے تکبر کو اور ان کی چودراہٹ کو نقصان ہوتا تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی جب ابو جہل سے پوچھا گیا کہ تو مانتا ہے کہ حق ہے کہ ہاں مانتا ہوں تو ایمان کیوں نہیں لاتا کہ میری چودراہٹ جاتی رہے گی تو یہ ہر زمانے میں ہوا کہ جو چودھری ہوتے تھے جو سردار ہوتے تھے انہوں نے دعوت حق کا پیغمبروں کی انکار کیا اور یہاں جو مکالمہ ہو رہا ہے یہ ماننے والوں اور نہ ماننے والوں کے بیچ میں بات چیت چل رہی ہے تو وہ پوچھ رہے ہیں ان سے کہ تمہیں یقین ہے کہ صالح علیہ السلام اپنے رب کی طرف سے بھیجے ہوئے ہیں مطلب ان کے پیغمبر ہیں اللہ کے انہوں نے کہا کہ بے شک ہم تو اس پر پورا یقین رکھتے ہیں جو ان کو دے کر بھیجا گیا ہے مطلب جو توحید کی دعوت لائے ہیں ہم تو پکے ہیں ایمان میں
یہ ایمان کی طاقت تھی اور جرت، چاہے غریب اور کمزور ہی لوگ تھے لیکن انہوں نے سرداروں کے سامنے کہا کہ ہم ایمان والے پکے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ فرعون کے جو جادوگر تھے جو موسیٰ علیہ السلام کے سامنے اس نے کھڑے کر دیے تھے، انہوں نے بھی سجدہ کر دیا تھا اللہ کو جب انہوں نے دیکھا کہ معجزہ ہے، جادو نہیں ہے. حالانکہ وہ بھی غریب لوگ تھے اور فرعون جیسے متکبر کے سامنے انہوں نے سجدہ کیا اللہ کو. تو یہاں یہ غریب لوگ، کمزور لوگ، مگر ان کے چودھریوں کے روب میں نہیں آئے بلکہ یہ کہا کہ ہم پکے ہیں. تو ہمارا ایمان بھی مضبوط ہونا چاہیے، چاہے سامنے کتنی بڑی چٹان ہو، کیسے ہی لوگ ہوں، ہمارا ایمان پکا ہونا چاہیے. وہ متکبر لوگ کہنے لگے کہ تم جس بات پر یقین لائے ہو ہم تو اس کے منکر ہیں. مطلب جب معقول جواب مل جانے کے بعد بھی انہوں نے انکار کر دیا، مطلب اللہ کا، ایمان کا، نبی کا، سب کا انکار اپنا روب ڈالنے کے لیے ان لوگوں پہ. بس انہوں نے اس اونٹنی کو مار ڈالا، کیونکہ طے ہوا کہ ایک دن اونٹنی پانی پیے کرے گی جو وہاں نہر تھی، اور دوسرے دن ان سرداروں کے جانور جو انہوں نے پال رکھے تھے کہ وہ پانی پیا کریں گے. اونٹنی ایک دن میں پورا پانی پی جاتی تھی، اگلے دن ان کے جانوروں کا نمبر ہوتا تھا. تو انہوں نے اس وجہ سے اس اونٹنی کو مار دیا اور اپنے پروردگار کے حکم سے سرکشی کی اور کہنے لگے کہ اے سالے، جس کی آپ ہم کو دھمکی دیتے ہو اس کو منگائیے اگر آپ پیغمبر ہیں. مطلب جرت دیکھیے آپ ان کی کہ عذاب مانگ رہے ہیں. بہت ساری قوموں نے اس طرح کیا کہ نبی سے کہا کہ آپ جس کا ہمیں ڈراوا دے رہے عذاب کو منگا کے دکھاؤ. بس ان کو زلزلے نے آ پکڑا، جیسا فرمائشی معجزہ تھا اونٹنی برآمد کرا دی اللہ نے پہاڑوں سے، ایسی فرمائشی عذاب بھی آیا، اوپر سے چیخ، آسمان سے بے انتہا تیز، اور نیچے سے زلزلہ. بڑا زبردست عذاب تھا یہ. بس ان کو زلزلے نے آ پکڑا اور وہ اپنے گھروں میں اوندھے کے اوندھے پڑے رہ گئے. ہٹ دھرمی، انکار اور گناہوں کی وجہ سے اس قوم کے جو کردار تھا اس کی وجہ سے آفتیں آتی آئیں، اور جیسے طوفان نوح میں پتھروں کی بارش ہوئی تھی اور نیچے سے سیلاب آیا تھا، زلزلے آئے تھے، بالکل اسی طرح ان کے مانگنے پہ بھی عذاب اللہ رب العزت نے بھیج دیا. اس وقت صالح علیہ السلام ان سے منہ موڑ کر چلے اور فرمانے لگے کہ اے میری قوم، میں نے تو تم کو اپنے پروردگار کا حکم پہنچا دیا تھا اور میں نے تمہاری خیر خواہی کی تھی، لیکن تم لوگ خیر خواہوں کو پسند نہیں کرتے. یہ جاتے ہوئے جب وہاں عذاب آ چکا، مردوں سے کہی انہوں نے اپنی، جب قوم مردہ ہو گئی ان کی، کہ میں نے تمہیں بہت سمجھانے کی کوشش کی، تمہاری سمجھ میں نہیں آیا. جیسے بدر کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کنویں میں لاشیں پڑی تھی کافروں کی، ان سے بات کہی تھی کہ میں تم سے کہتا نہیں تھا لیکن تم نے میری بات نہیں مانی، اسی طرح سے انہوں نے بھی اپنی قوم کو جاتے ہوئے بات کہی اور یہ کہا کہ تم خیر خواہوں کو پسند نہیں کرتے، مطلب تمہیں تو بیوقوف بنانے والے پسند آتے ہیں. آج بھی ہمارا حال یہ ہے کہ جو حق بات کرتے ہیں، جو دین کی بات سمجھاتے ہیں، انہیں بیوقوف سمجھتے ہیں. اور ہم نے لوط علیہ السلام کو بھیجا، یہ اگلے پیغمبر کا ذکر یہاں شروع ہوا ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے تھے جو ان پہ ایمان لائے تھے اور پھر نبی بنا دیے گئے. اور ہم نے لوط علیہ السلام کو بھیجا جبکہ انہوں نے اپنی قوم سے فرمایا کہ تم ایسا فحش کام کرتے ہو جس کو تم سے پہلے کسی نے دنیا جہان والوں میں سے نہیں کیا. مطلب یہ انفرادی فعل کہیں کہیں ہوتا ہو، مطلب پوری قوم کوئی ملوث نہیں ہوئی، ان کی پوری قوم جو ہے وہ اس کام میں ملوث ہو گئی تھی کہ مرد جو ہیں مردوں کے ساتھ شہوت رانی کرتے تھے. تو اللہ رب العزت نے مثال دی کہ تم سے پہلے کوئی اس طرح کی قوم نہیں ہوئی. آج تو بہت سے ملکوں میں اسے قانون کی حیثیت حاصل ہے، لڑکا لڑکا شادی کر لیتے ہیں، لڑکی لڑکی شادی کر لیتے ہیں، قانون بنا دیے گئے. جبکہ ایک قوم کو اللہ نے تباہ کیا. جانوروں میں بھی یہ برائی نہیں دیکھی جاتی، مطلب کچھ علاقوں میں بندر اور سوروں کے بارے میں یہ بات تو آئی ہے لیکن اور عام جانوروں میں بھی یہ برائی نہیں دیکھی جاتی جو انسانوں نے اپنا لیا. جبکہ انہوں نے اپنی قوم سے فرمایا کہ تم ایسا فحش کام کرتے ہو جس کو تم سے پہلے کسی دنیا جہان والوں میں نے نہیں کیا. بہت افسوس کے ساتھ انہوں نے یہ بات کہی صالح علیہ السلام، اور رسولوں کی طرح وہ بھی اپنی قوم کے شفیق تھے، اور یہ لوط علیہ السلام بھی
مطلب سمجھاتے رہے اپنی قوم کو لیکن ان کی قوم نہیں مانی. آگے ذکر آئے گا اس کا. تم مردوں کے ساتھ شہوت رانی کرتے ہو عورتوں کو چھوڑ کر, بلکہ تم تو حد سے ہی گزر گئے ہو. مطلب فطری خواہش کی تکمیل کے لیے غیر فطری راستہ استعمال کرتے ہو, جائز راستہ چھوڑ کے. نسل انسانی کا راستہ بند کرتے ہو, نکاح کا پاک عمل چھوڑ کے ناپاک عمل میں ملوث ہو گئے. عورتوں کو چھوڑ کر, بلکہ تم تو حد سے ہی گزر گئے ہو. مطلب حد سے گزرنا یہ ہے کہ تم نے اللہ رب العزت کا جو قانون ہے جس طرح سے اس نو انسانی کو چلنا تھا اسے ہی بند کر دیا, اور ان کی قوم سے کوئی جواب نہ بن پڑا بجز اس کے کہ آپس میں کہنے لگے کہ ان لوگوں کو اپنی بستی سے نکال دو, یہ لوگ بڑے پاک صاف بنتے ہیں. مطلب انہیں یہاں سے نکالو, ہم گندوں میں ان صاف ستھروں کا کیا کام ہے. قوم کے جو سرکش تھے نافرمان تھے ان کا جواب تھا یہ, مطلب ان کا ہمارے بیچ میں کوئی کام نہیں. کوئی دلیل نہیں دی گئی, نہ شرمندہ ہوئے, بلکہ ظلم پہ اتر آئے. عفت اور حیا کی جو تبلیغ ہے پاکیزگی کی, اس کے بدلے میں یہ اس طرح کی باتیں کرنے لگے. آج بھی پردے کی دعوت جب دی جاتی ہے عورتوں کو تو لوگ مذاق اڑاتے ہیں, اور بہت سے ملکوں میں تو آپ کو میں نے بتایا کہ یہ قانون بنا دیا گیا کہ اب ہمارے ملک میں بھی اس طرح کے کیسز اکثر آپ نے سننے کو ملتے ہوں گے کہ لڑکی لڑکی نے شادی کر دی اور لڑکے لڑکے نے شادی کر لیا آپس میں. یہ بالکل اللہ کے قانون کے خلاف ہے اور فطرت کے بھی خلاف ہے. سو ہم نے لوط علیہ السلام کو اور ان کے گھر والوں کو بچا لیا بجز ان کی بیوی کے کہ وہ ان میں انہی لوگوں میں سے رہی جو عذاب میں رہ گئے تھے. مطلب ان کی جو بیوی تھی لوط علیہ السلام کی, اس کی ہمدردی اپنی قوم کے ساتھ رہی, اس لیے عذاب میں مبتلا ہوئی. بیوی نافرمان رہی, قوم میں اس کی بس بیٹیاں ایمان لائی تھیں دو لوط علیہ السلام پہ, ان تین کو اللہ نے بچا لیا, باقی پوری قوم کو جو ہے تباہ کر دیا. اور بہت زبردست عذاب آیا تھا تیز ہوا کے ساتھ, پتھروں کی بارش ہوئی تھی اور بستی کو پوری کی پوری بستی کو اوپر لے جا کے پٹک دیا گیا تھا. سورہ ہود کی 82 نمبر آیت میں بھی اللہ رب العزت نے یہ فرمایا ہے کہ تہ بر تہ ان کے اوپر پتھر برسائے گئے, مطلب انہیں دبا دیا گیا, ان کا نام و نشان مٹا دیا گیا, بہت اوپر لے جا کے ان کی بستی کو, اور پھر جو ڈیڈ سی کہلاتا ہے اس میں غرق کر دیا گیا انہیں. آج کی آخری آیت, اور ہم نے ان پر خاص طرح کا می برسایا, مطلب پتھروں کی بارش, ویسی پانی کی بارش نہیں تھی. بس دیکھو تو صحیح ان مجرموں کا انجام کیسا ہوا, مطلب عبرتناک انجام ہوا ان کا. پہلے پتھروں کی بارش, پھر آسمان پر لے جا کے پٹکا گیا, اندھا کیا گیا, پھر انہیں ڈیڈ سی میں ڈبو دیا گیا, عبرت بنا دیا گیا. اس عمل سے اللہ کو اتنا جلال آیا. آج بھی جو یہ عمل کرتے ہیں جو لوگ, وہ سمجھ لیں کہ یہاں ابھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کی وجہ سے اس طرح کے عذاب نہیں آتے, لیکن آخرت ابھی باقی ہے اور ہر آدمی کی موت ہی اس کی قیامت ہے. یہ آج الحمدللہ آیت نمبر 84 تک اللہ نے پورا کرا دیا.